ناظرین آداب، آج کے اس خصوصی پروگرام ایک ملاقات میں آپ کا خیر مقدم ہے اور ہماری خوش بختی ہے کہ پروفیسر شمیم حنفی صاحب یہاں موجود ہیں ہماری یونیورسٹی میں اور ادب کے حوالے سے، درس و تدریس کے حوالے سے اردو کی پورا جو سفر رہا ہے، تاریخ رہی ہے، اس پوری تہذیب رہی ہے، آپ اس کے اوپر ظاہر سی بات ہے کہ بہت ہی معتبر شخصیت پورے ملک میں نہیں بلکہ پوری دنیا میں ہم سب جانتے ہیں، بہت ہی احترام سے آپ لے ہم سب لوگ شمیم حنفی صاحب کا نام لیتے ہیں۔ بہت ساری کتابیں آپ کی ہیں، بہت سارے مقالے ہیں، بہت ساری تقاریر ہیں، بہت سارے خطبات ہیں آپ کے تہذیب کے حوالے سے۔ شمیم حنفی صاحب کو ہم ایز استاد تو بہت ہی احترام ہم کرتے ہی کرتے ہیں، لیکن بہت کم لوگ شاید یہ جانتے ہیں کہ پرفارمنگ آرٹ سے آپ کا بہت قریبی رشتہ رہا ہے، خاص طور سے جس وقت تدریسی سفر آپ کا شروع ہوا ہے تو تھیٹر کی جانب آپ راغب ہوئے، پوئٹری کی جانب ہوئے، پینٹنگ کی جانب ہوئے۔ ملک کے تمام بڑے پینٹرز ان کے قریب ترین دوست ہیں، مطلب کسی بھی بڑے پینٹر کے بارے میں ہم بات کریں گے تو وہ شمیم صاحب کا بہت ہی احترام سے نام لیتا ہے اور بہت ساری ان کے بارے میں باتیں بتاتے ہیں، اس کا مطلب کہ بہت ہی قریب کا قربت کا رشتہ رہا ہے۔ شمیم صاحب، یہ اردو تہذیب کو لے کر بہت ساری باتیں ہوتی ہیں کہ اردو تہذیب کیا ہے، اردو تہذیب کیوں ہے، مطلب دسترخوان پہ بیٹھنا، کھانا کھانا، وہ بھی ایک تہذیب ہے، مشاعروں میں نشست و برخاست وہ ہماری تہذیب ہے، استاد سے کیسے بات کریں، بچوں سے کیسے بات کریں، یہ سارا تہذیب کے دائرے میں ہمارا آتا ہے۔ آپ کا چونکہ بہت گہری نگاہ ہے، بہت کام ہے اور ابھی ریختہ کے ساتھ آپ کا بہت گہرا رشتہ ہے، بہت لکھا ہے آپ نے، بے پناہ، مطلب آپ سے زیادہ میرے خیال سے کسی نے کام کیا ہوگا، یہ اردو تہذیب ہے کیا؟ اردو تو خود ایک تہذیبی اختلاط کے نتیجے میں پیدا ہونے والی زبان ہے۔ دوسری چیز یہ کہ ہمارا ملک جسے زبانوں کی تجربہ گاہ کہا جاتا ہے، لیبوریٹری آف لینگویجز، تقریباً 650 زبانیں یہاں ہیں ہمارے ملک میں اور 22 زبانیں تو سمجھیے ان کو آئینی حیثیت حاصل ہے، قومی زبانوں کی حیثیت، جن میں سب کے حقوق یکساں ہیں۔ ایک آفیشیل لینگویج ٹھیک ہے ہندی ہے، لیکن نیشنل لینگویج تو اردو بھی ہے، ہندی بھی ہے، سبھی گجراتی، ملیالم، سب ساری کی ساری ہیں۔ اس میں دو باتیں ہمیں نہیں بھولنی چاہیے انیس صاحب، ایک تو یہ کہ اردو صرف مسلمانوں کی زبان نہیں ہے، بالکل صحیح کہا آپ نے، دوسری بات یہ کہ اردو ہندوستان کے تمام مسلمانوں کی زبان نہیں ہے۔ ہاں، یہ بھی حقیقت ہے۔ صرف مسلمانوں کی زبان تو اس لیے نہیں ہے کہ اردو کے پیدا کرنے والے شروع سے لے کر کے اب تک ان میں جو مسلمانوں کا جو حصہ رہا ہے اس سے کم وقعی حصہ ہندوؤں کا نہیں رہا، بالکل بجر، سکھوں کا بھی رہا ہے جی، حد تو یہ ہے کہ عیسائیوں کا بھی رہا ہے، انگریزوں کا بھی رہا ہے، یوروپینز کا بھی پیرل رہا ہے اور طرح طرح کا۔ دوسری چیز ہے کہ ہندوستان کے مختلف علاقوں میں جو مسلمان آباد ہیں ان سب کی زبان اردو تو نہیں ہے، نہیں سر، بالکل نہیں، کشمیری مسلمانوں کی زبان کشمیری ہے، ملیالم جو ہندوستان کی قدیم ترین اور سب سے اعلیٰ درجہ کا ادبی یعنی تاریخ رکھنے والی زبان ہے، وہ ظاہر ہے کہ کیرالا کے مسلمانوں کی زبان ہے بھی ہے جی، بالکل، ریکم محمد بشیر، ہاں، اور اتنا بڑا مصنف، کہنا چاہیے ملیالم کے پریم چند کہے جاتے ہیں، وہ مسلمان تھے اور ان کی زبان ملیالم ہے۔ سلمہ ایک خاتون جو تمل ناڈو میں رہتی ہیں، ہاں سر، اب تو سیلیبریٹی ہو گئی، پڑھی لکھی زیادہ نہیں تھی، جی جی، انہوں نے ایک ناول لکھا دا آور پاس مڈ نائٹ، وہ تمل میں لکھا، ان کو تمل کے علاوہ کوئی زبان نہیں آتی، تمل ہی جانتی ہے، لیکن وہ شکاگو یونیورسٹی میں ہر دوسرے سال ایک کانفرنس ہوتی ہے، نارمن کٹلر کانفرنس، جس میں ایک ادیب کو بلایا جاتا ہے، مجھے بھی ایک بار دعوت وہاں سے مل چکی ہے، تو سلمہ کو وہاں مدعو کیا گیا، ان کے ناول کا وہاں انگریزی میں ترجمہ ہوا امریکہ میں، اور کمپیریٹو لٹریچر کے تقابلی ادب کے سلسلے میں ان کا ناول پڑھا جاتا ہے، تو وہ اس کی ادیب ہیں۔ نظر الاسلام بنگالی کے ادیب ہیں، اردو کے ادیب تو نہیں ہیں، اور بلے شاہ اور بابا فرید پنجابی کے شاعر ہیں، اردو کے تو نہیں ہیں۔ اسی طرح آپ کنڑ اور تیلگو اور تمل اور ہر زبان، آپ کو حیرت ہوگی کہ جب غالب کے دیوان کا ترجمہ تمل میں ہوا، جن صاحب نے ترجمہ کیا ہے وہ مجھے خود بتا رہے تھے کہ صاحب ان کی سب سے مقبول کتاب وہی ہے غالب کا، اور پتہ نہیں کتنے کا، 50,000 کا یا 40,000 کا ایڈیشن چھپا تھا اور بک گیا، اردو میں تو ہم سوچ بھی نہیں سکتے۔ تو نہ تو اردو خالی مسلمانوں کی زبان ہے، نہ اردو ہندوستان کے رہنے والے تمام مسلمانوں کی زبان ہے، یہ ایک بہت بڑے تہذیبی تجربے کی دین ہے جی ہاں، اور یہ تہذیبی تجربہ بھی ایسا کہیں مشکل سے ہوا ہوگا جہاں دنیا کی بڑی دو بڑی تہذیبوں میں اس طرح کا انٹریکشن ہوا ہو، اس طرح کا تعامل ہوا ہو، جیسا ہندوستان کی تہذیب میں اور مسلمانوں کے ذریعے آنے والی تہذیب میں، جو عربی، ترکی، فارسی کی روایتوں کو اپنے ساتھ لے کر کے آئے تھے ان میں، اور ہندوستان کے ملنے جلنے سے جو پیدا ہوا۔ تو یہ کہنا چاہیے کہ یہ ہمیں اسی روشنی میں دیکھ رہے ہیں، ان سب کے اختلاط سے
جو تہذیب بنی وہی اردو تہذیب ہے. تو میں تو اب بھی یہ سمجھتا ہوں کہ اردو تہذیب نہ صرف یہ کہ ہمارا ماضی ہے. اچھا لوگ کیسے کیسے آئے, دیکھیے البرونی تو محمود غزنوی کے زمانے میں آیا تھا, تاریخ والا, کتاب الہند اس نے لکھی. کتاب الہند پاکستان میں بنگلہ دیش کے وجود میں آنے سے پہلے بین کر دی گئی تھی. یہ کتاب بنگال میں جو کتابیں بین ہوئیں وہ بین کر دی گئی اس لیے کہ سمجھا گیا کہ جس کتاب میں ہندوستان کی تعریف ہو وہ شاید نہیں پڑھنی چاہیے لوگوں کو. تو البرونی کو دیکھیے, البرونی سنسکرت بھی پڑھی اس نے, اور سنسکرت کس طریقے سے پڑھی اس نے, مسلمان تھا اس لیے پنڈتوں نے تو پڑھانے سے انکار کر دیا. تو وہ شام کو جاتا تھا پاٹھشالاؤں میں جہاں سنسکرت پڑھائی جاتی تھی, جہاں لوگ اپنی کھڑاویں اتارتے ہوں گے وہاں بیٹھ کے سنتا رہتا تھا جو درس دیے جاتے تھے, اس سے اس نے پڑھی. وہ ہمارے پہلے رینیسا مین جو ہیں وہ حضرت امیر خسرو ہیں. جی ہاں, امیر خسرو کو کہنا چاہیے کہ وہ کتنا بڑا دور ان کو دیکھا, پانچ بادشاہوں کا اور کتنے سلاطین خلجی ہو تو کتنے لوگ خلجی تو کتنی حکومتیں گزری ان کے سامنے سے. تو یہ کہنا چاہیے کہ حضرت امیر خسرو ہندی کے بھی بانی ہیں, اردو کے بھی بانی ہیں دونوں. ان کے گیت, ان کی کہہ مکرمیاں, ان کے کہنا چاہیے پہیلیاں, ان کے یہ موسیقی بھی بہت موسیقی, ان کے راگ گائکی پہ, ان کے گیت قوالی وہ لے کر آئے, یہ ساری چیزیں. تو کہنا چاہیے کہ یہ ساری ہم نے اپنے تہذیب کے مفہوم کو محدود بہت کر دیا ہے. تہذیب نام صرف ہمارے عقائد کا نہیں ہوتا, تہذیب نام صرف ہماری کہنا چاہیے کہ جذباتی ترجیحات کا نام نہیں ہوتا. تہذیب ہمارا کھانا پینا, ہمارا اٹھنا بیٹھنا. تہذیبی طور پر ہم اودھ کے رہنے والے ایک غیر مسلم سے جتنے قریب ہیں اتنے عرب میں رہنے والے ایک مسلمان سے قریب نہیں ہیں. بالکل صحیح فرمایا. اس لیے کہ ہمارا کھانا, ہمارا لباس, ہمارے نشست و برخاست جو آپ ابھی کہہ رہے تھے, جو بات, یہ ساری چیزیں اس میں آ جاتی ہیں. تو یہ میرا ہمیشہ سے خیال رہا ہے, اور ظاہر ہے کہ اردو اسی کی ترجمانی کرتی ہے. تو اردو کو بھی اس طریقے سے ہمیں سمجھنا چاہیے کہ ایک بہت بڑے تہذیبی تجربے کی ترجمان ہے یہ زبان. جی جی جی, اور اس کی پوری تاریخ میں وہ تجربہ رچا بسا ہے ہندی اور اردو کا. تو 1986 عیسوی بھارتیندو کا یوگ جہاں سے کہا جاتا ہے, کھڑی بولی کی شروعات وہاں سے لوگ کرتے ہیں 1986 عیسوی میں, گویا کہ بھارتیندو کے زمانے سستیت کے کنٹمپرری تھے. لیکن ظاہر ہے کہ کھڑی بولی کا جو قدیم تر روپ ہے, شکل ہے, وہ تو اردو ہے. اور فراق صاحب یہی کہا کرتے تھے, ہندی والوں سے ان کے جھگڑے ہوا کرتے. میں نے فراق صاحب میرے استاد تھے, میں نے ان سے کہا کہ آپ جس لہجے میں اپنی باتیں کرتے ہیں کبھی کبھی ان کی وجہ سے جھگڑے پیدا ہوتے ہیں. آپ کے لہجے میں جو ایک طرح کی جارحیت پیدا ہو جاتی ہے ہندی کے سلسلے میں, ان کے مضامین ہیں مائی اینٹی ہندیزم, دا مسٹیک آف ہندی, مائی اینٹی دا مسٹیک آف ہندی اگین, وغیرہ وغیرہ. ان کے ایک مجموعہ بھی چھپا تھا ان کا جو غائب ہو گیا, ملتا نہیں ہے. تو لیکن یہ کہ یہ میرے خیال میں ہندی اور اردو میں ایک نئے مکالمے کی ضرورت ہے. جس طرح ہندوستان میں رہنے والی مختلف اقوام کے درمیان ایک نئی سطح پر جہاں اپنے مذہبی عقائد کا معاملہ بالکل ذاتی ہوتا ہے, تو اردو نے تو گویا کہ ایک قریب لانے کا اور ایک جوڑنے کا وہ کام کیا. تو یہ رہی ہے, اس پر میں نے ایک تو ابھی ایک کتاب جو پچھلے 2-3 سال پہلے آئی تھی, اردو کلچر اور تقسیم کے بہت اہم کتاب ہے, بہت تقسیم کے وراثت. اس سے پہلے ایک کتاب میں جو مضامین آئے تھے تاریخ, تہذیب اور تخلیقی تجربہ, ایک کتاب اور ہے میری اسی طریقے کی جو تشدد, معاشرتی تشدد اور کیا ہے اردو کی ادبی روایت, یہ پاکستان میں چھپ گئی کتاب, جبکہ ظاہر ہے کہ اس میں وہاں کے بہت سے رجحانات, رویے, جو نظریے, ان کے خلاف بہت سی چیزیں اس میں لکھی, لیکن وہاں کے ایک نیشنل بیکن ہاؤس میں وہ کتاب چھاپی ہے. تاریخ کے سلسلے میں جو میرے مضامین ہیں وہ بھی ان کا مجموعہ وہاں چھپ رہا ہے, اور یہ سب ہے. تو میں تو سمجھتا ہوں ہندوستان میں رہنے والے, پاکستان میں رہنے والے دونوں ایک اردو تہذیب کی ترجمانی وہ بھی کرتے ہیں, ہم بھی کرتے ہیں, اور بلکہ دنیا کے مختلف علاقوں میں. اب تو دنیا اتنی تیزی سے سمٹی ہے, سکھڑی ہے, ایک ولیج ہو گیا ہے. تو یہ ولیج ہو گیا ایسا. ہمارے ادب کے اندر دیکھیں, ہم شاعری کی بات کریں, تحقیق کی بات کریں, تنقید کی بات کریں, کسی بھی صنف کی, افسانے پہ ہمارے بات ہو, ناول پہ ہمارے بات, ہم بچوں کے ادب پر بھی, کہیں بھی جاسوسی اس پہ بھی, ہر جگہ ہم لوگ کسی بھی زبان سے اگر موازنہ مقابلہ کیا جائے تو کہیں شرمندہ نہیں ہوتے. لیکن جب ڈرامے کی بات ہوتی ہے تو کافی کچھ ایسا ہے کہ مطلب لگتا ہے کہ ابھی بہت کم باقی ہے, ہم تھوڑا پیچھے ہو گئے ہیں. اس کی وجہ کیا ہے؟ ہمارے لیے شرمندہ ہونے کے بہت سے بہانے ہو سکتے ہیں. جی, موسیقی میں مسلمانوں کی جو خدمات ہیں, یعنی صف اول میں سمجھیے آپ کی حضرت امیر خسرو یا استاد تانسین سے لے کر کے استاد امیر خان تک, جو آخری بڑے کلاسیکی ہمارے ہندوستان کے,
ہم نے کس کی عزت کی, کس کی قدر کی. ہمارے بڑے مصوروں کو آپ دیکھ لیجئے, جی سر, ہم نے کتنے لوگوں کی قدر کی. اس زمانے میں بھی حسین صاحب کے نام سے سب واقف ہیں, لیکن نسرین محمدی, غلام رسول سنتوش, غلام محمد شیخ, طیب مہتا, یہ سب بھی تو مسلمان تھے. تو فنون لطیفہ کے سلسلے میں ہمارا تنگ نظری کا نظریہ جو ہے, اس نے بہت نقصان ہماری تہذیب کو بھی پہنچایا ہے, موسیقی میں, مصوری میں, اور اس کے علاوہ کہہ رہے میں تو رقص تک میں نے پاکستان میں دیکھا ہے, ناہی صدیقی ایک مشہور کتھک کی رقص کرنے والی تھی, وہاں مہاراج کے نام سے ایک بزرگ تھے جو مسلمان ہی تھے, لیکن مہاراج رانی خانم وغیرہ جو ہیں کافی بڑے نام ہیں. کون؟ رانی خانم. ہاں ہاں, یہ بڑا نام ہے. یہ سمجھیے کہ وہاں تہذیبی طور پر بیداری کا جتنا جو آثار مجھے وہاں دکھائی دیتے ہیں, شاید ہمیں اپنے یہاں اتنے نظر نہیں. دروپد سر 400 سال تک جس خاندان نے بچایا ہے, ڈانگر کا خاندان, اور پورا 400 سال تک, اور کیا عزت پیدا ہوتی ان لوگوں کے دل میں. ہم نے پڑھنے لکھنے میں وہ مشقت نہیں کی جو انہوں نے اپنے فن کے سیکھنے میں کی. ہم اس کو صرف گانا بجانا کہتے ہیں, ہم اس کو صرف میراثی کہتے ہیں, کیا معنی ہے یہ سب. تو تھیٹر کا مسئلہ تو یہ ہے, یہ تو دنیا کا بہت بڑا فن تھا. جی سر, یعنی آپ نے اتنے سارے ڈرامے لکھے ہیں جو مختلف یونیورسٹیوں میں پڑھائے جاتے ہیں, اور آپ یہ دیکھیے کہ پرانی بابل اور نینوا کی تہذیب جو کہنا چاہیے, سامرا کی تہذیب جس کے آثار عراق میں, بیبلون میں, اور جو ظاہر کی تباہ کر دیا گیا, اتنی بڑی تہذیب دنیا کی. فارسی میں اور عربی میں بھی خیر لکھے گئے ڈرامے, بہت لکھے گئے اور یہ ساری جریر وغیرہ سے جو, لیکن یہ کہ ہمارے یہاں زہاق تو عربی میں لکھا گیا سر, پہلے زہاق تو پہلے عربی میں لکھا گیا, داستان ہے پوری جس کی بنیاد پر ایک بہرحال ڈرامہ بھی لکھا گیا. تو کہنا چاہیے کہ ہم نے بہت سی چیزوں کی قدر نہیں کی. ہم اپنے مصوروں کی قدر نہیں کرتے, اپنے موسیقاروں کی قدر نہیں کرتے, اپنے اداکاروں کی قدر نہیں کرتے, ہم اپنے مغنیوں کی قدر نہیں کرتے, ہم اپنے کہنا چاہیے کہ ڈرامہ کرنے والوں کی, اور اس طرح کے فن تعمیر مختلف فنون میں دیکھیے آپ, اتنا بڑا وہ رہا اس قوم کی گھٹی میں, کہنا چاہیے کہ آرٹ بسا ہوا ہے. جی جی, اور کیسا غیر معمولی ہوا, غیر معمولی خدمات ہیں سر, غیر معمولی خدمات ہیں. بسم اللہ خان وغیرہ سر جیسے لوگ, استاد بسم اللہ خان وغیرہ, اور آپ دیکھیے استاد بسم اللہ خان نماز کے بھی اتنی پابند تھے جس انہماک کے ساتھ وہ جا کے مندر میں بیٹھ کے شہنائی بجاتے تھے. تو زندگی ادھر یا ادھر, اور اس دائرے میں یا اس دائرے میں, اتنی تقسیم نہیں ہوتی زندگی کے, حد تقسیم اتنی سخت نہیں ہوتی. ایک دوسرے سے ملنا جلنا, آنا جانا لگا رہتا ہے. ہمارا کھانا, ہماری کون سی رسم مسلمانوں سے کی تاریخ سے تعلق رہتی, کون سے ہندوؤں کی, ہم اتنی جلدی فیصلے نہیں کر سکتے. کیا قیامت کا جملہ انہوں نے لکھا ہے اپنی زمین کی کہانی میں, پروفیسر مجیب نے, جی جی, کہ تہذیبیں دن کے اجالے کی طرح دھیرے دھیرے سفر کرتی ہیں. نمبر ایک. دوسری چیز ہے کہ دن کا اجالا جب پھیلتا ہے تو صرف ہمارے محلے میں جائے گا, آپ کے محلے میں نہیں جائے گا, یہ ممکن نہیں, ایسا تو نہیں ہوتا. جی جی. تو چنانچہ تہذیبوں کا معاملہ بھی یہ رہا ہے کہ تہذیبیں سب کے لیے ہوتی, جی جی, اور اس میں ہمیں یہ فخر کرنا کہ ہماری تہذیب بہتر ہے تمہاری تہذیب سے, ہمارا نظریہ بہتر ہے تمہارے نظریے سے, ہمارے رسوم بہتر تمہارے, یہ بڑی جہالت کی باتیں ہیں. لیکن یہ کہ ہمارے یہاں آپ یہ دیکھیے, اتنے بڑے بڑے اداکار گزرے ہیں, دلیپ کمار میں تو اس کا بہت قائل ہوں, اور ظاہر ہے کہ مدھوبالا, دلیپ کمار, سارے سارے یہ سب تھا, نرگس. ایک بمبئی کے ایک سفر میں دلیپ کمار کے ایک دوست سے میری ملاقات ہوئی, انہوں نے مجھ سے کہا کہ چلیے آپ کو ملا لاؤں. میں نے کہا دیکھیے آپ کے بے تکلف دوست ہیں, میرے نہیں ہیں. جی, میں جی, ان کی جی. اجازت لیے بغیر, ان سے وقت لیے بغیر ان سے نہیں ملوں گا. میرے دل میں ان کی وہ قدر ہے, میں خاموش. میں نے دیکھا ان کو قریب سے, لیکن یہ کہ صاحب کیا قیامت. تو ان چیزوں کی ہمیں قدر کرنی, تھیٹر کی بھی ہم نے قدر نہیں کی, اور ظاہر ہے کہ اس طریقے کا آپ کا ایسا بڑا گہرا رشتہ رہا ہے تھیٹر سے, پرفارمنگ آرٹ سے, اور آپ نے مطلب بہت ساری ہندوستان کی جتنی یونیورسٹیز ہیں وہاں بھی دیکھ رہے ہیں. یہ یونیورسٹی جو اردو یونیورسٹی ہے, ہم اب ایک نئی ابتدا کرنے جا رہے ہیں کہ مطلب فنون لطیفہ کو لے کر, پرفارمنگ آرٹ کو لے کر, تہذیب کو لے کر, آپ کا کیا مشورہ ہے کہ ہمیں کس سمت میں کیا کام کرنا چاہیے تاکہ آنے والے جو ہمارے بچے ہیں جس معاشرے سے آ رہے ہیں ہمارے معاشرے سے, ان کے بیچ میں اس کو کس طرح سے مقبول بنایا جا سکے, کس طرح سے ایکسیپٹیبل بنایا جا سکے. آپ کی یونیورسٹی کو تو ایک مرکز بن جانا چاہیے اس کا, اور میرا خیال یہ ہے کہ, اور یہاں تو تیلگو کی زبان اور اردو زبان کی آمیزش سے جو زبان ایک پیدا ہوئی, قلی قطب شاہ سے لے کر کے اب تک آپ دیکھیے جو زبان ہے پوری, اس سے فائدہ اٹھانا چاہیے. تو ایک مرکز ہونا چاہیے یہاں اس طرح کا کہ تیلگو کے اور یہاں کی جو مقامی اور بولیاں ہوں گی ان کے بولنے والے اور اردو بولنے والے سب مل کر کے, بھائی ظاہر ہے کہ جمع ہوں, موسیقی کی دنیا میں کیا کام ان لوگوں نے کیا ہے, مصوری میں کیا کر رہے ہیں, اور فنون ہیں یہ, تھیٹر میں کیا, اس کو مل کے کیوں نہیں ہونا چاہیے. ایک بڑا ایک میوزیم بننا چاہیے تھا یہاں, بڑا میوزیم بننا چاہیے. بلکہ ایک بار میں آیا تھا یو جی سی کے ٹیم کے ساتھ یہاں, شمیم جارجپوری صاحب کے زمانے میں تو یہاں آیا تھا,
تو ہم لوگوں نے ایک رپورٹ تیار کی تھی, اس میں یہ مشورہ بھی دیا تھا کہ ایک بڑا میوزیم یہاں ہونا چاہیے. کیا کیا میوزیم ہونا چاہیے؟ میوزیم میں تو ظاہر ہے کہ اردو کے جو آثار ہیں اور جس کا دائرہ بہت دور تک پھیلا ہوا ہے, یعنی یہ علوم سے لے کر کے ادبیات تک اور ادبیات سے لے کے فنون لطیفہ تک ہر فن کی چیزیں, ان کے جو آثار ہیں, ساز ہیں, یہ ہیں وہ ہیں, ساری چیزیں جمع. ایک بہت اچھی آڈیو لائبریری ہونی چاہیے. آڈیو لائبریری چلیے اب یوٹیوب وغیرہ کا زمانہ ہے, لیکن پاکستان میں آپ نے نام سنا ہوگا لطف اللہ خان صاحب, ایک ساتھی انتقال ہو گیا میرے, ان سے بڑے مراسم تھے ذاتی, جو دنیا کی شاید سب سے بڑی آڈیو لائبریری کے مالک تھے وہ, اور 20,000 گھنٹے کی ریکارڈنگس تو وہ اس سے 15 سال پہلے انہوں نے بتایا تھا کہ ان کے پاس تھی. ابھی انتقال ہوا ان کا چند برس پہلے. چاہیے ایک جنون آدمی میں. اب سوچیے, اور میں نے ان کا گھر دیکھا, ان کی بیوی نے زاہدہ, وہ خاتون ہیں اور یہاں بمبئی کی رہنے والی ان کی بیگم, تو انہوں نے اس کو ایک میوزیم سے بنا دیا ہے اور یہ سب ہے. تو کیوں ایک بڑی آڈیو لائبریری آپ کے پاس ہونی چاہیے. بلکہ مجھے یاد ہے کہ رسول اللہ خان صاحب نے اس سے فرمائش کی کہ مجھے مولانا آزاد کی آواز بھیج دو, وہ میرے پاس نہیں ہے, تو میں نے وہ اپنی آرکائیو سے نکلوا کر کے کسی طرح حاصل کی میں نے, اور وہ میں نے آواز ان کو بھیجی. تو تقریر تھی مولانا کی آواز, مولانا کی ایک تقریر اور ایک انٹرویو بچوں کے ساتھ, یہ اس کی ریکارڈنگ بھیجی. تو ان کو آپ دیکھیے, تو یہ چیز تو آپ کے یہاں تو ایک بڑا مرکز ایسا ہونا چاہیے تہذیبی, جہاں تھیٹر ہے, مصوری ہے, موسیقی ہے, اور دوسرے فن تعمیر ہے, خطاطی ہے, جو بھی ہمارے فوک فارمز جتنے ہیں ہمارے لٹریچر کے, رسوم, گیت اور یہ وغیرہ, یہ سب ان سب کو پرفارم کرنے والے, ان کی ریکارڈنگز جہاں تک ہو سکے بلا کے کبھی رکھے جائیں یہاں, ان کا ایکسپوجر ہو, طالب علم دیکھیں کتنی بڑی دولت ہے جو ہم جس سے محروم اپنے آپ کو کیے دے رہے ہیں. اور یہ چیزیں ایک بننا چاہیے یہاں شعبہ اس طرح کا. میں ان شاء اللہ کتابیں جمع کی, کتابیں جی جی کتابیں بھی, جو اس طرح کی ہمارے سارے کی ساری روایتیں ہیں. اور بھائی آپ کے شہر میں یہ حیدرآباد تو اس معاملے میں عجیب و غریب ہے, بڑی خدمات. سرود روحانی کے روحانی کے نام سے ایک کتاب شائع ہوئی ہے جس میں قوالی پر ہے وہ کتاب, تو میں نے ایک فیچر لکھا ریڈیو کے لیے جس کا نام ہے خبر تحیر عشق سن. یہ بہت اچھا پروڈکشن ہے اس کا, اور ظاہر ہے کہ وہ تو اس میں میں نے اس کتاب سے بہت مدد لی تھی. اس میں سب سے زیادہ مدد مجھے, بلکہ سچی بات یہ کہ یہاں جو روایت رہی ہے وہ تو غیر معمولی ہے. ابھی بھی سر بہت بڑا خاندان ہے قوالوں کا آباد ہے. عزیز صاحب تو اتنے بڑے تھے, گرم ہوا میں جو قوالی گائی تو ستیو کو یہاں سے ڈھونڈنا پڑا قوال, اور اتنی عمدہ قوالی. تو آپ کی یونیورسٹی کو تو اس کا مرکز بن جانا چاہیے. مصوروں کو آپ کبھی بلاتے ہیں یا غلام محمد شیخ کو بلائے بتائیے کہ بھائی یہ لوگ ابھی موجود ہیں؟ طیب مہتا کا تو غیر ابھی انتقال ہو گیا, حسین صاحب کا انتقال ہو گیا, لیکن غلام نصیر محمدی کا انتقال ہو گیا, لیکن غلام محمد شیخ, غلام رسول سنتوش کا انتقال ہو گیا, لیکن ابھی بھی بہرحال جو چراغ جل رہے ہیں ان کی آمد رفت آپ کی یونیورسٹی میں ہوتے رہنا چاہیے. مصور آئیں, موسیقاروں کو بلائیے کبھی, لوگ ان کا احترام کرنا سیکھیں. جی جی جی. اچھا آپ کیسے راغب ہیں ڈاکٹر صاحب, ڈرامے کی طرف آپ نے بہت کام کیا ہے, اس کے علاوہ علی گڑھ میں بہت آپ نے گروپ بھی بنایا تھا اور بہت سارے موسیقی بھی آپ نے ریکارڈ کرائی, اس کا پوئٹری کی طرف آپ گئے, پینٹنگ کی طرف آپ گئے, یہ سب آپ کیسے راغب ہوئے؟ وہ میرے دوست ہیں, میں نے اپنے دوستوں سے بہت سیکھا. جی. اور مصوروں میں میرے دوست مثلا رام چندرن, جنہوں نے منٹو فولیو تیار کیا ہے, منٹو کیچنگس کا. ان کو اردو نہیں آتی, ان کی زبان تو ملیالم ہے, جی جی جی, بولتے وہ صرف انگریزی ہیں. شام کو ہم 7 برس تک ایک دوسرے کے پڑوسی رہے, ہم شام کو ٹہلتے تھے. اب جہاں ابو الفضل انکلیو ہے وہاں پہلے گیہوں کے کھیت تھے اور وہاں گلاب بوئے جاتے تھے, گلاب اور گیندے کے کھیت تھے, ہم ادھر ٹہلنے جاتے تھے کالندی کنج تک, اور راستے میں ہم ان کو کہانیاں سناتے تھے. تو وہ کہانیاں ہم نے ان کو سنائی منٹو کی, پھر انہوں نے اس پر ایچنگس تیار کی اور وہ فولیو تیار ہوا اور وہ ڈرائنگس تیار ہوئی. اسی طریقے سے انہوں نے فروغ فرخزاد کی نظمیں میں نے ان کو سنائیں, انہوں نے فارسی میں ان کو الیسٹریٹ کیا ہے, ان کی ڈرائنگ ہے, وہ چھپی نہیں ہے ابھی. اسی طریقے سے انہوں نے سمجھیے کہ یہ جو انور سجاد کا ناول چھپا خوشیوں کا باغ, جو پاکستان کے حالات جو وہاں پیدا ہوا, تباہی جو آئی وہاں تنگ نظری کی وجہ سے, اس پر وہ ناول ایک کہنا چاہیے کہ بھٹو کی شہادت پر ختم ہو جاتا ہے وہ, تو گویا کہ اس کی ڈرائنگز انہوں نے بنائیں. تو یہ سب چیزیں تو میں نے اپنے میرے دوستوں میں, آپ جانتے ہیں کہ موسیقی سے دلچسپی, مصوری سے دلچسپی, میں نے ان کا تو مرکز پٹیل آپ کے دوست تھے, سنتوش آپ کے دوست تھے, نہیں یہ سب چند داس آپ کے دوست تھے, سب آپ کے بڑے قریبی دوست ہیں, سروج پال ہیں, وید نیئر ہیں, جتن داس ہیں, یہ سب میرے دوست ہیں. آپ واحد اردو ادب سے تعلق رکھنے والے جس کے پینٹرز اتنے دوست ہیں, میوزیشین اتنے دوست ہیں. ارپتا سنگھ جو مسز گاندھی کی سب سے پسندیدہ پینٹر تھی, وہ میری بہت دوست ہیں, دوست ہیں, جی جی جی. اور ان کے شوہر پرمجیت سنگھ, ان کی تصویر میرے گھر میں بھی لگی ہوئی ہے, آپ دیکھیے آ کر. تو کہنا چاہیے کہ یہ سب ہیں. اچھا واقعہ یہ ہے کہ اس ویژن کے بغیر خالص ادب ودب کیا چیز ہوتی مجھے نہیں معلوم. یہ تو سارے فنون جو ہوتے ہیں ایک دوسرے سے قسم فیض کرتے ہیں. جی یقیناً, یقیناً. پہلے کہ مومن خواہ مومن,
موسیقی جانتے ہیں. غالب نے اپنے خط میں ذکر کیا ہے ان کی وہ غزل جو ہے, ہم ہیں مصروف جفا ہم پہ جفا اور صحیح, ہم ہیں کیا مشتاق جفا ہم پہ جفا اور صحیح. انور الدولہ شفق کے نام ایک خط ہے, اس خط میں انہوں نے لکھا تم اس غزل کو راگ جھنجھوٹی میں گوا کر سننا, میں جیتا رہا تو میں بھی آ کے سن. یعنی غالب کو یہ بھی خیال تھا کہ یہ غزل کس راگ میں گائی جائے. تو یہ سب آپ کے ہاں یہ بچوں کو, اور میرے خیال میں ادب کی تدریس بھی خالی اکیڈمک وہ تدریس نہیں ہوتی, کچھ ان کو اس طرح ریکارڈنگ سنانی چاہیے, کبھی بتانا چاہیے, دیکھنا چاہیے. اس طرح کے لوگ ہیں ابھی ہمارے یہاں موجود. جی جی جی. تو یہ دلچسپی رہی ہے. بہرحال تو میری دلچسپی کا دائرہ تو بہت بہت ہاں, مطلب آپ کا بہت زیادہ قریب سے معاملہ رہا ہے, مطلب اس طرح کا, اور اس طرح کے لوگوں کو آپ نے بہت پسند کیا, اور آپ کے دوستوں کی صفوں میں جو ہے اس طرح حبیب صاحب کی خدمت میں مجھے نیاز حاصل تھا. جی جی. بہت وہ رہے. ہاں تو یہ سب چیزیں رہی ہیں. ہم نے کتنی قدر کی حبیب صاحب کی, بہت کی. کچھ ایسا نہیں مطلب کہ ہمارے مطلب معاشرے میں تو بہت کم لوگ تھے جو ان کے قریب تھے, ورنہ تو عام طور پہ لوگوں کو پتہ ہی تھا کہ کون ہے. لوگوں کو اردو والوں کو تو بالکل نہیں. اور کیسی زندگی گزاری ایک کمرے میں اس آدمی نے, ایک کمرے پوری زندگی گزاری. اور عالم یہ تھا کہ اس شخص نے چھتیس گڑھی یعنی وہاں کے ان پڑھ لوگوں کو لا کے پوری دنیا سارے ان کو جا کے پوری دنیا دکھا دی. اردو والوں نے صرف آگرہ بازار, باقی اس شخص کا اتنا کام ہے. چرنداز چور کو چرنداز چور, اور یہ ہے راجا ٹیگور کے ڈرامے مٹی کی گاڑی ہے وغیرہ وغیرہ, مرچ کٹکم وغیرہ سب کیا انہوں نے, بہت کیا. حبیب صاحب کا کنٹریبیوشن تو غیر معمولی ہے. ہمیں اپنے بزرگوں کے ان کارناموں کو فراموش نہیں کرنا چاہیے, اور یہ سب چیزیں ایسی ہیں کہ جو ہمیں اپنے طالب علموں کو بتانا چاہیے, ہمارے اساتذہ کو بھی ایسا ہونا چاہیے. ڈاکٹر صاحب سناٹا ہر طرف ہے, یونیورسٹیز میں جہاں بھی اردو شعبے ہیں وہاں پر موسیقی پر, فنون لطیفہ پر, پینٹنگ پر اور ڈرامے کے اوپر کتنا لیکچر ہوتا ہے, کتنا کام ہوتا ہے. مطلب کچھ نہ کچھ کمزوری تو ہم لوگوں کی ضرور ہے کہ مطلب ہمیں یہاں گنجائش لگانی چاہیے اپنی اردو یونیورسٹی میں کہ بھائی تہذیب کا رشتہ بہت قریب سے. دیکھیے اردو موسیقی پر اردو میں کتابیں ہمارے صوفی بزرگوں میں تو بعضوں نے لکھی کتابیں, اور اس کے بعد آپ یہ دیکھیے کہ وہ لٹریچر مل جاتا ہے, فارسی میں بھی آپ کو مل جاتا ہے. لیکن اردو میں مثلاً ڈاکٹر داؤد رہبر تھے, ان کی کتاب ہے باتیں سریلی سے, خود گاتے بھی تھے. کتنے لوگوں نے قدر کی ان کی, اور کتنے لوگوں کو معلوم ہے کہ انہوں نے کتنا بڑا کارنامہ انجام دیا. امریکہ میں زندگی گزار دی, ختم ہو گئے. خیصر قلندر نے کتاب لکھی موسیقی پر. امیر حنفی نے استاد امیر خان کی بایوگرافی وہ لکھنا چاہتے تھے لکھ رہے تھے, انتقال ہو گیا. عبدالحلیم جعفر خان ان کے بڑے دوست تھے. استاد رجب علی خان پر ان کی کتاب ہے. تو پہلے افسوس دیکھیے کہ پہلے ہندی میں چھپی, اس کے بعد اردو میں چھپی. وہ حادرس میں ڈاکٹر صاحب موسیقی میں جو کتابیں آئیں پہلے ہندی میں آئیں حادرس میں, بہت ساری کتابیں ہیں جو استادوں نے لکھی ہیں. افسوس کی بات یہ ہے کہ ہم لوگوں نے تہذیب کے جو فائنر اور زیادہ سینسیٹیو یعنی جو دائرے تھے ان سے اپنے آپ کو لاتعلق کر لیا, اور یہ بڑے شرم کے. ہمارے بادشاہوں نے ان کی پرورش کی تھی, ہمارے درباروں میں موسیقی سے دلچسپی رکھنے والے, مصوری سے دلچسپی رکھنے والے, رقص سے بھی سر, رقص سے دلچسپی رکھنے والے کیسے کیسے لوگ تھے. خطاط تھے, قرآن کی کتابت کیا, اور خط و خط اس پر عمارتوں پہ قدرت حاصل تھی ان کو. ہم نے ان تمام چیزوں سے وہی, تو یہ تہذیبیں اس طرح نہیں پنپتی. تہذیبوں تو ایک بہت ہی انسان دوستی کا, ساری دنیا کی وحدت کا, انسانوں کی وحدت کا ایک شعور رکھے بغیر, تمام فنون تمام علوم کی وحدت کا ایک شعور رکھے بغیر تہذیب ترقی نہیں کرتی. اور ظاہر ہے کہ ہم جتنا ان کو حصوں میں بانٹیں گے, ملکوں میں بانٹیں گے, فرقوں میں بانٹیں جی گے جی, اتنی زیادہ ہم نقصان اٹھائیں گے. اگر فنون لطیفہ کو فروغ دیا جائے اور لوگ موسیقی کی طرف اور تھیٹر کی طرف پینٹنگ کی طرف راغب ہو, تو مجھے لگتا ہے کہ اس سے بھی بہت زیادہ ان کے ذہن کے اوپر اچھا ایک اثر پڑے گا. یقیناً ہوگا, کیونکہ میوزک تھراپی بھی کہلاتی ہے کہ صاحب کی میوزک کے ذریعے. نہیں نہیں, پھر یہ کہ آپ خود سوچ لیں گے کوئی شخص استاد امیر خان کو اگر اگاتے ہوئے ان کا راگ ماروا سنیں جی, تو آپ کبھی سوچ سکتے ہیں کہ اس شخص کے دل میں کسی طرح کی بدی ہو سکتی؟ نہیں ہو سکتی. اور آپ دیکھ لیجیے کتنی کیسے کیسے حیران کن, میں تو واقعہ بتاؤں آپ سے, میں تو بہت شیدائی ہوں ملک ارجن منصور اور کمار گندھرو کی آواز کا, کشوری امونکر کی آواز مجھے بہت اچھی لگتی ہے. تو میں تو سنتا ہوں ان لوگوں کی موسیقی, اور میں نہیں سمجھتا کہ انسان کے دل میں کوئی برائی پیدا ہو سکتی ہے ان لوگوں کو سننے, یا کسی اچھی تصویر کو دیکھنے کے بعد آپ وینگ آف کی کوئی پینٹنگ دیکھوا قتل کر سکتے ہیں کسی کا. تو کہنے کا مطلب یہ کہ یہ ساری چیزیں آپ کے اندر ایک طرح کی لطافت, ایک طرح کی نزاکت, ایک طرح کی انسان دوستی, نرمی, یہ سب پیدا کرتی ہیں. ابھی پچھلے سال ڈاکٹر صاحب جو موسیقی کا اینول وہ تھا, میوزک کلاسیکل میوزک فیسٹیول جو ہوتا ہمارا, اس میں ابتدا جو تھا اس دن استاد رشید احمد خان آئے تھے 106 برس کے,
اور انہوں نے گایا رام رام مورے رام مورے رام، ایک گھنٹے تک صرف یہی رام میرے رام، اور اس کے بعد پنڈت جسراج آئے، انہوں نے گایا اللہ اللہ مورو اللہ مورو اللہ، اور لوگ صرف کھڑے ہوئے تھے رو رہے تھے۔ پنڈت جسراج نے تو بہت، ایک دن ذکر بھی کیا آپ نے، مسلمان استادوں کا، اساتذہ کا، گروؤں کا، یہ بھیم سین جوشی نے کہیں کہا کہ صاحب میرے یہاں سروں کا گیان جو پیدا ہوا، اذان کی آواز سنتا تھا تو میں سوچتا تھا کہ اس میں سارے سر آ جاتے ہیں، تو یہ گویا کہ ان کا۔ ابھی میں پاکستان گیا تھا چند مہینے پہلے، تو وہاں پر کانفرنس کے آخری دن، اردو وہ عالمی کانفرنس تھی، استاد رئیس خان کا ستار وادن رکھا ان لوگوں نے، اور انہوں نے اعلان کر دیا کہ ہندوستان سے ایک صاحب آئے ہوئے، استاد ولایت خان کے بھتیجے ہیں، جی بھتیجے، تو انہوں نے کہا کہ ہندوستان سے ایک صاحب آئے ہوئے جو آپ کے بڑے شہدائی ہیں۔ تو وہ صاحب استاد کھڑے ہو گئے فوراً، اکا میں ہوں اپنے اس بھائی سے ملنا چاہتا ہوں۔ میں گیا، میں نے کہا دیکھیے آپ کھڑے ہو کے شرمندہ کر رہے ہیں مجھے، اس پورے مجمع میں جہاں کم سے کم 1000 آدمی بیٹھے رہے ہوں گے، آپ سے بڑا آدمی کوئی نہیں، واہ واہ، اور یہ ہے۔ تو صاحب وہ، لیکن یہ کہ ہم کتنی بڑی دولت کھوئے دے رہے ہیں یہ سب چیزیں، تو یہ تو بہت تکلیف دہ ہے۔ بہرحال ڈاکٹر صاحب بہت بہت شکریہ، اردو تہذیب کے حوالے سے جو آپ نے گفتگو فرمائی وہ بہت اہم گفتگو ہو، اور مجھے امید ہے کہ ہماری یونیورسٹی میں ہم اس کو بار بار کوشش کریں گے، اپنے طلبہ تک لے کر جائیں، ان کو سنائیں، ایک کمرے میں بار بار میں کوشش کروں گا کہ اتنی اہم گفتگو ہے کہ شاید ہمارے دل پگھلیں اور ہم احترام کی نگاہ سے دیکھنے لگیں، اور پھر سے غور کریں کہ چلو ہم میں سے کچھ لوگ اس سمت جو ہیں آگے بڑھیں اور کچھ کوشش کریں، کاوش کریں۔ بہت بہت شکریہ آپ کا۔ ناظرین، یہ پروگرام جو آپ نے سماعت فرمایا ابھی، ایک ملاقات، اور ہماری خوش بختی ہے کہ اس موضوع پر اہم ترین جو شخصیت اس ملک کی ہو سکتی ہے، جو اتنی تفصیل سے گفتگو کر سکتی ہے، ہمیں بہت اچھا لگ رہا ہے، اور بہت خوشی کا یہ موقع ہے کہ وہ ہماری یونیورسٹی میں آج موجود ہیں، اور ہم نے استفادہ کیا، اور یقیناً بار بار آپ اسے سنیں گے اور آپ کے ذہنوں پر ضرور اثر ہوگا۔ میں شمیم حنفی صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں، آپ تمام حضرات کا بھی شکریہ۔ آداب۔